अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस तफसीली जायज़े में हम सब आपको खुशामदीद कहते हैं और गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं ये बात बिल्कुल वाज़े कर दूं कि आज हम जो भी मालूमात आपके सामने रख रहे हैं। वालेकुम सलाम जी बिल्कुल। ये हमारी खुद की रिसर्च है, ये हमारी खुद की वीडियो है और इस पर हमने बहुत गहराई से काम किया है। बिल्कुल। तो आज का जो हमारा मौजू है वो काफ़ी हसास है और हमदर्दी का मतकाजी भी है। हम बर्मिंघम की एक मस्जिद के बाहर होने वाले एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़े की तहों में जाएंगे। और इसका मकसद सिर्फ उस वाक़े की खबर देना नहीं है, बल्कि इन वजूहात को समझना है जो हमारे माशरे में बिलखुसूस नौजवानों में बढ़ रही हैं। सही। हम देखेंगे कि ये जो तशद्दुद और अदम बर्दाश्त का पहलू है, ये कैसे ख़तरनाक हद तक बढ़ चुका है। आप इस वाक़े को कैसे देखती हैं? मकामी क्राइम नहीं है। मतलब अगर हम बड़ी तस्वीर देखें तो ये यूरोप में मुकीम कम्युनिटीज के अंदर पनपने वाले गैंग कल्चर की एक वाज़ी झलक है। और सिक्योरिटी की खामियों की भी। जी हाँ, सिक्योरिटी की खामियां भी और हमारे खानदानी निज़ाम के अंदर जो दरारें आ रही हैं, ये उन सब को बेनकाब करता है। तो चलें सबसे पहले वाक़े की तफसीलात पर आते हैं। हमारी रिसर्च के मुताबिक रमज़ान का महीना है, लोग मस्जिद में इबादत यानी तरावी के लिए जमा हैं और फिर अचानक पुलिस आती है और नमाजियों को बाहर जाने से रोक देती है। मस्जिद के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। जी, अंदर मौजूद लोगों को तो बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं था कि बाहर क्या हो रहा है। वो तो इबादत में मशगूल थे। बिल्कुल। और उसी दौरान मस्जिद की पार्किंग में एक 17 साला ब्रिटिश पाकिस्तानी नौजवान पर चाकू से वार किए जाते हैं। उसे कत्ल कर दिया जाता है और 2 मजीद लोग शदीद जख्मी होते हैं। ये कितना बड़ा तज़ाद है। मतलब एक तरफ अंदर मस्जिद का पुरअमन माहौल है, लोग खुदा के हुजूर खड़े हैं और बाहर खूनी तशद्दुद हो रहा है। ये बहुत लर्ज़खेज़ है। ये दिखाता है कि ये जो गैंग कल्चर और तशद्दुद है, ये किस तरह हमारी सबसे महफूज समझी जाने वाली जगहों तक पहुंच चुका है। ज़ाहिर है मसाजिद को तो हम अमन का गहवारा समझते हैं ना। खासतौर पर रमज़ान में तो कोई सोच भी नहीं सकता कि पार्किंग में किसी की जान ली जा रही होगी। सही बात है। हम अक्सर यही सोचते हैं कि इबादत गाहों के आसपास हम बिल्कुल महफूज हैं, लेकिन इस वाक़े ने इस सोच को झंझोड़ कर रख दिया है। अच्छा, जब मैंने इस वाक़े के बारे में पहली बार पढ़ा तो सच्ची बात है मेरे जहन में पहला ख्याल यही आया कि शायद कोई हेट क्राइम होगा। यानी आप समझे कि किसी गोरे ने या किसी गैर मुल्की ने हमला किया होगा। जी बिल्कुल। यूरोप में जब मसाजिद के बाहर ऐसे वाक़यात होते हैं तो उमूमन जहन दाएं बाजू के इंतहा पसंदों की तरफ ही जाता है, लेकिन हमारी मालूमात कुछ और ही बताती हैं। बिल्कुल, और यही इस वाक़े का सबसे तशवीशनाक पहलू है। ज़राए के मुताबिक इस हमले में कोई बैरूनी या गैर मुल्की गोरे लोग शामिल नहीं थे। ये मकामी गैंग कल्चर का हिस्सा है, मतलब हमारे अपने ही नौजवान। जी हाँ, ये मुकामी गैंग्स हैं जिनमें कोई एक मखसूस कौमियत नहीं होती। इनमें पाकिस्तानी भी हैं, अफ्रीकी भी, अरब और तुर्की निजात नौजवान भी शामिल हैं। और ये लड़के ज़रा ज़रा सी बात पर उलझ पड़ते हैं। बिल्कुल, मामूली बातों पर चाकू, छुरियां और यहाँ तक के पिस्तौल निकाल लेते हैं। ये जो रवैया है, ये शदीद अदम बर्दाश्त का नतीजा है। मतलब सब्र तहम्मुल तो जैसे ख़त्म ही हो गया है। पहले ज़मानों में अगर कोई झगड़ा होता भी था तो बातचीत से हल हो जाता था या ज़्यादा से ज़्यादा हाथापाई हो जाती थी। हाँ, लेकिन अब बातचीत और मुकालमे की जगह फौरी और जानलेवा रद्द अमल ने ले लिया है। इन नौजवानों के लिए एक दूसरे की जान लेना कोई बड़ी बात नहीं रही। ये सुनकर वाकई दिल दहल जाता है। इसी अदम बर्दाश्त के एक और मिसाल में शामिल करना चाहूँगा जो हमने अपनी रिसर्च में देखी। लंदन के इलाके मॉडर्न का वाक़या। जी, वो वाक़या तो वाकई इस संगीन सूरत-ए-हाल को पूरी तरह वाज़े करता है। आप उसकी तफसीलात बताना चाहेंगे? ज़रूर। तो हुआ कुछ यूं कि एक नौजवान रास्ते पर चल रहा था और महज उसका कंधा किसी दूसरे शख्स से टकरा गया। एक आम सा हादसा जो चलते फिरते किसी के साथ भी हो सकता है। बिल्कुल। और उस नौजवान ने फौरन अपनी गलती का एहसास किया और बाकायदा माफ़ी भी मांग ली, उसने सॉरी कहा। जिसके बाद उसूलन बात वहीं ख़त्म हो जानी चाहिए थी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उस दूसरे शख्स ने माफ़ी कबूल करने के बजाय अचानक छुरी निकाली और उस नौजवान की गर्दन और जिस्म पर इतने वार किए कि वो बस मौत के मुंह में जाते जाते बचा। ये सिर्फ एक जिस्मानी हमला नहीं था, बल्कि अगर आप उसके नफ्सियाती पहलू को देखें तो ये तबाहकुन है। जी, इस हमले ने उस नौजवान को किस हद तक मुतासिर किया, ये भी हमारी मालूमात का हिस्सा है। वो नौजवान इस कदर खौफजदा हुआ
اور ایسے گہرے ڈپریشن اور ٹراما کا شکار ہوا کہ اس نے وہ ملک ہی چھوڑ دیا۔ انگلینڈ چھوڑ کر وہ جرمنی چلا گیا۔ بالکل، آپ خود سوچیں کہ ایک انسان اپنے گھر اور اپنے ماحول سے اتنا خوفزدہ ہو جائے کہ اسے اپنی جان بچانے کے لیے ملک ہجرت کرنی پڑے، یہ نسلوں کو تباہ کرنے والا ذہنی صدمہ ہے۔ صحیح کہہ رہی ہیں آپ، یہ صرف جسمانی زخم نہیں ہوتے، اور جب خوف اس حد تک بڑھ جائے تو پھر ایک سوال لازمی اٹھتا ہے۔ مسجد کی سیکیورٹی کا سوال؟ جی بالکل، رمضان جیسے ہجوم والے مہینے میں مساجد کے باہر سیکیورٹی کا کوئی باقاعدہ انتظام کیوں نہیں ہوتا؟ یہ واقعی انتظامیہ کی ایک بڑی خامی ہے۔ ہماری معلومات یہ بھی بتاتی ہیں کہ نہ صرف انگلینڈ بلکہ جرمنی کی مساجد میں بھی چیکنگ اور سیکیورٹی کا شدید فقدان ہے۔ لوگ اندھا دھند آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، پارکنگ میں کیا ہو رہا ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ مساجد کی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے کو سنجیدگی سے لیں۔ انہیں 4 سے 6 افراد پر مشتمل سیکیورٹی ٹیمیں تعینات کرنی چاہیے۔ باقاعدہ گارڈز ہونے چاہیے جو پارکنگ اور داخلی راستوں پر نظر رکھیں، تاکہ اگر لڑکوں کے درمیان کوئی تلخ کلامی شروع بھی ہو تو اسے وہیں روکا جا سکے۔ بالکل، اور صرف انتظامیہ ہی نہیں، یہاں ایک اور طبقے پر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور وہ ہے والدین۔ یہ والدین کے لیے یقیناً ایک لمحہ فکریہ ہے۔ انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کے بچے رات کے وقت کن گینگز کا حصہ بن رہے ہیں۔ تارکین وطن والدین عموماً اپنی روزی روٹی اور نوکریوں میں اتنے الجھے ہوتے ہیں کہ وہ بچوں کی سرگرمیوں سے بے خبر ہو جاتے ہیں، اور جب انہیں پتہ چلتا ہے تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اور دیر ہونے کا مطلب ہے کہ بچہ یا تو کسی کی جان لے چکا ہے یا اپنی جان گنوا چکا ہے، اور اس میں ایک قانونی پہلو بھی ہے جس پر بات کرنا ضروری ہے۔ جی، جووینائل جسٹس سسٹم یا نابالغوں کے قانون کی بات کر رہے ہیں آپ؟ بالکل، اگر ملزم کی عمر 18 سال سے کم ہو، جیسے اس برمنگھم والے واقعے میں ملزمان نوجوان ہیں، تو بعض اوقات انہیں بہت ہلکی سزا ملتی ہے۔ یہ ایک بہت تلخ حقیقت ہے۔ انہیں نابالغ سمجھ کر اصلاحی اداروں میں بھیج دیا جاتا ہے یا ان کی سزا میں نرمی کی جاتی ہے، لیکن دوسری طرف کا نقصان دیکھیں۔ جو خاندان اپنا بچہ کھو دیتا ہے وہ تو مکمل طور پر تباہ ہو جاتا ہے۔ مقتول کے والدین جس کرب اور تنہائی سے گزرتے ہیں اس کا اندازہ لگانا ناممکن ہے۔ ایک طرف قانون کی نرمی اور دوسری طرف ان کا زندگی بھر کا دکھ۔ یہ ناانصافی کا احساس اس دکھ کو مزید بڑھا دیتا ہے، اور یہ تمام چیزیں، یہ تشدد، یہ گینگ کلچر، یہ سب مجموعی طور پر ایک اور بڑے نقصان کا سبب بھی بن رہے ہیں۔ مذہب اور کمیونٹی کی بدنامی، درست کہا نا میں نے؟ بالکل، ہم اس پہلو کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ رمضان جیسا مقدس مہینہ جو امن، سلامتی اور ہمدردی کا درس دیتا ہے، اور اسی مہینے میں، اور وہ بھی مسجد جیسی مقدس جگہ کے بالکل باہر، ایسے واقعات ہو رہے ہیں۔ یہ صرف ایک انسانی جان کا ضیاع نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے سامنے، مقامی کمیونٹی کے سامنے اسلام کی ساکھ کو نقصان پہنچاتا ہے۔ لوگ تو یہی دیکھیں گے کہ مساجد کے باہر مسلمان نوجوان ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں، اور اس سے ان کی نظر میں ہمارا جو ایک پرامن تشخص ہے وہ بری طرح داغدار ہوتا ہے۔ یہ ہم سب کے لیے انتہائی تشویش کی بات ہونی چاہیے۔ واقعی ہم سب کو اس بارے میں بہت سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا۔ تو آج کی اس نہایت اہم گفتگو کو اگر ہم سمیٹیں اور اہم نکات کا خلاصہ کریں۔ سب سے پہلا اور اہم نقطہ تو یہی ہے کہ مساجد میں سیکیورٹی کی اشد ضرورت ہے۔ انتظامیہ کو بیدار ہونا پڑے گا۔ اور دوسرا بڑا مسئلہ ہمارے نوجوانوں میں بڑھتا ہوا یہ جان لیوا گینگ کلچر ہے۔ اسے سمجھنے اور روکنے کی ضرورت ہے، جس کے لیے والدین کا کردار سب سے اہم ہے۔ والدین کی جانب سے بچوں کی کڑی نگرانی اور ان کے دوستوں کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ تمام معلومات ہم سب کے لیے، ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے اس لیے اہم ہیں تاکہ ہم اپنے ارد گرد کے ماحول کے حوالے سے زیادہ باشعور ہو سکیں۔ ہمیں اپنے نوجوانوں کے رویوں، ان کے غصے اور ان کی سرگرمیوں پر محتاط نظر رکھنی ہوگی۔ ہم ان مسائل سے آنکھیں نہیں چرا سکتے۔ اور اسی کے ساتھ آج کی گفتگو کے اختتام کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن جانے سے پہلے میں چاہوں گا کہ آپ کوئی ایسا سوال یا فکری نقطہ ہمارے ناظرین کے لیے چھوڑیں جس پر وہ غور کر سکیں۔ میں اس پوری صورتحال کو دیکھتے ہوئے بس ایک ہی سوال پوچھنا چاہوں گی۔ ذرا سوچئے، اگر رمضان کے مقدس مہینے میں عبادت گاہوں کے بالکل باہر ہماری اپنی کمیونٹی کے نوجوان ایک دوسرے کی جان لینے پر تلے ہوئے ہیں، تو کیا ہم
تو کیا ہم بیرونی خطرات سے لڑنے پر اتنی توجہ دے رہے ہیں کہ ہم نے اپنے ہی گھروں اور محلوں کے اندر سلگتی ہوئی اس آگ کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا ہے؟ یہ واقعی ایک بہت گہرا اور چبھنے والا سوال ہے۔ ہمیں خود کا محاسبہ کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ جی بالکل۔ تو ناظرین، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا، یہ ہماری خود کی ریسرچ اور خود کی ویڈیو ہے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ حقائق کو پوری ایمانداری سے آپ تک پہنچائیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں تاکہ اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے۔ یاد رکھیں، یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔